आजादी की दास्तान एक इतनी तवील और दर्दनाक दास्तान है। लोग समझते हैं कि आज प्रिंटिंग प्रेस के जरिए एक पाकिस्तान का झंडा छाप कर और एक इधर छोटा सा बैज लगाकर हम बड़े पाकिस्तानी होने का इजहार कर रहे हैं, या किसी बिल्डिंग के ऊपर पाकिस्तान का झंडा लगाकर कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। आप ठीक है पाकिस्तान में बसने वाले हो, जिनके बड़े पाकिस्तान की तामीर के वक्त अपनी लोहे की मिलें बना रहे थे, वो आज पाकिस्तानी होने का जनाब शर्फ हासिल रखते हैं और मुल्क में 3-3 बार वजारत उज़्मा के जनाब वो मजे लूट चुके हैं, और जिनकी औलादें आज यहूदियों के पास तरबियत कर रही हैं, और जिन्होंने मुल्क के अंदर सिर्फ गेंदे और बल्ले मारकर अपना नाम कमाकर फिर वजारत उज़्मा की सीटें हासिल करके वो समझ रहे हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तानी वो नहीं है, पाकिस्तानी वो है कि जब पाकिस्तान का परचम उठाने पर गले कट रहे थे अनगिनत, और जब पाकिस्तान का परचम उठाने पर छुपकर हिजरतें करनी पड़ रही थी, और जब पाकिस्तान का नारा लगाने पर कुंबे के कुंबे दरियाए रावी में कत्ल हो रहे थे, और जब पाकिस्तान का नारा लगाने पर पूरी की पूरी ट्रेनें सर काट कर अमृतसर से लाहौर भेजी जा रही थी। पाकिस्तान का नारा लगाना उस वक्त मुश्किल था, और उस वक्त मुश्किल हमारे बड़े अपने कारोबार नहीं चमका रहे थे, हमारे बड़े अपनी मिलने और अंग्रेज से जागीरें नहीं हासिल कर रहे थे, बल्कि हमारे बड़े नारा लगा रहे थे कि बच के रहेगा हिंदुस्तान और बन के रहेगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान का मतलब क्या, दस्तूर रियासत क्या होगा, वो थे हमारे बड़े। और उन बड़ों की लाइन उसी तरीके से आज उनकी औलादे भी, इनको पता है अंग्रेज के इन गुलामों को, इन अंग्रेज के इन जनाब चापलूसों को, इन अंग्रेज के नौकरों और चाकरों को पता है कि अगर ये हकीकी वारिस जिनके बड़ों ने इस खत्ते पर 1000 साल हुकूमत की है, जिनको हुकूमत करने का पता है, जिनको हुकूमत करने का ढंग आता है, जिनको पता है कि गैरों से बात किस रवैये और किस जबान में की जाती है, इनको पता है अगर पाकिस्तान के तख्त पर हुजूर के दीन का परचम लेकर ये बाबा जी के मतवाले आ गए तो फिर यहाँ किसी की चल नहीं सकती। इसलिए आए रोज दिन ब दिन एक नई रेशा दवानियां घड़ते हैं, कहते हैं जी ये जमात इंतहा पसंद है। मैंने कहा ये जमात इंतहा पसंद नहीं है, ये जमात गैरतमंद है। और अगर गैरतमंदी का नाम इंतहा पसंद है तो फिर मैं भी इंतहा पसंद हूँ, फिर मेरे बच्चे भी इंतहा पसंद है, फिर मेरे कारकुन भी इंतहा पसंद है, फिर हमारा बात भी इंतहा पसंदी है। और गैरतमंदों को जब बेगैरतों को गैरत की बात दिलाई जाए ना तो वो कहते हैं बड़ी इंतहा पसंदी हो रही है। हम इनको गैरत दिलाने की बात करते हैं। मैं आपको पाकिस्तान की तारीख का एक वाकया सुनाता हूँ। पाकिस्तान बन गया, कुछ देर बाद, कुछ वक्त गुजरने के बाद एक शख्स हिंदुस्तान में गिरफ्तार हो गया स्मगलिंग के जुर्म में। जो पाकिस्तान बॉर्डर क्रॉस करके उधर स्मगलिंग के जुर्म में गिरफ्तार हो गया। जब वो गिरफ्तार हुआ तो तब नया नया निजाम बन रहा था, तो वो मकामी हुकूमत ने उसको कहा हिंदुस्तान की कि यार इसको आज की रात अपने घर में बेड़ियां शेड़ियां डाल के रखो, तो सुबह फिर इसको जो टूटी फूटी बात सिस्टम चल रहा है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे। जब उस शख्स को रात में रखा गया ना तो उसने अपनी बीवी को कहा चलो इसको खाना पीना दे देना, जो भी इसका सामान जरूरत है, कपड़े शपड़े इसको दो, साफ ज़ाहिर है ये मुजरिम तो है लेकिन हमारा कैदी है। जब वो खातून, वो सिख आदमी का घर था, वो सिख शख्स का घर था, वो खातून जब खाना लेकर उस शख्स के सामने आई ना तो वो कहने लगी कि तुम्हें हमने पाकिस्तान स्मगलिंग करने के लिए बना कर दिया था। वो शख्स हैरान होकर उस खातून की तरफ देखने लगा। उसने कहा अच्छा मेरा जुर्म है स्मगलिंग, लेकिन तुम मुझे यूं क्यों कह रही हो? उसने कहा बेगैरत और बेशरम, मैं मुसलमान की बेटी हूँ, ये वतन लुटते वक्त अंग्रेज मुझे उठा कर ले आए थे, मैं तो इंतजार में थी कि कोई मोहम्मद बिन कासिम का वारिस आएगा, कोई सलाहुद्दीन अयूबी का वारिस आएगा, कोई जनाब महमूद गजनवी का वारिस आएगा। तुम तो स्मगलर निकले, वही स्मगलरों की औलादें और वही स्मगलर जो जनाब आज स्विस बैंक में यहाँ से पैसे निकाल कर वहां भेज रहे हैं, ये स्मगलरों की औलादें हम पर मुसल्लत हैं। उस खातून ने, उस बहन ने क्या कहा?
اس نے کہا ہم نے لاکھوں اپنی عزتیں اس لیے لٹوائی تھی کہ تم سمگلنگ کرو، ہم نے تو عزتیں اس لیے لٹوائی تھی کہ وہ پاکستان بننے جا رہا ہے جس پاکستان میں حضور کا دین کا پرچم بلند ہوگا۔ یہ ہے ہماری داستان، جس کو خون سے لکھا جائے تو شاید بھی کم ہو۔ اتنی قربانیاں دینے کے بعد یہ پاکستان ہم نے حاصل کیا، لیکن ان لائنوں نے پاکستان کو 75 سال تک جناب اس کو کھا بھی لیا۔ اس کو جس کا دل چاہا، جہاں سے دل چاہا، اس نے اس کو کھایا بھی، توڑا بھی، اور جو نقصان پہنچا سکتا تھا نقصان پہنچایا بھی۔ لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ ہمارے بڑوں نے خون جو دیا، ہم نے اس سے غداری نہیں کی، نہ ہمارے بڑوں نے غداری کی، نہ ان کے بڑوں نے غداری کی، نہ سید ابو الحسنات نے غداری کی، نہ سید دیدار علی شاہ نے غداری کی، نہ علامہ خادم حسین رضوی نے غداری کی، نہ جناب علامہ عبدالستار خان نیازی نے غداری کی، نہ جناب سردار عبدالرب رشتر نے غداری کی، اور نہ لیاقت علی خان نے غداری کی، نہ مولانا شوکت علی جوہر نے غداری کی۔ ہمارے بڑوں نے اس پاکستان کے ساتھ اور اس پاکستان کے نعرے کے ساتھ غداری نہیں کی۔ غداری زرداری نے کی، غداری نواز شریف نے کی، غداری ضیاء الحق نے کی، غداری پرویز مشرف نے کی، غداری جناب عمران خان نے کی، جو کل کھڑا ہو کے کہہ رہا تھا، لوگ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ تو بڑا محب وطن ہے۔ میں نے کہا کیسے محب وطن ہے؟ کہتا جی وہ بہت بڑے اسٹیڈیم میں جہاں ہزاروں لوگ آتے ہیں وہاں کھڑا ہو کے قومی ترانہ پڑھا ہے۔ میں نے کہا تجھے منافق کا نہیں پتا، یہ تو قومی ترانہ ہے، منافق تو پیچھے کھڑے ہو کر فرض نمازیں پڑھ رہے تھے۔ منافقوں کی پہچان ہی یہ ہے، منافق تو پیچھے کھڑے ہو کر فرض نمازیں پڑھ رہے تھے، جمعے والے دن پہلے ممبر پہ کھڑے ہو جاتے تھے۔ یہ تو منافق کھڑا ہو کے ترانہ پڑھے گا نا، اس کا پردہ جو چاک ہو رہا ہے، اس نے ترانے پڑھنے ہیں۔ تو ترانے نہیں، تو جو ترانے لکھنے بھی شروع کر دے، ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے تو منافق اعظم ہے۔ اور اب ڈیلے کرنے کے لیے ہمارے پاس خبریں موجود ہیں، کون کس سے ملنے کہاں کہاں جا رہا ہے۔ یہ یاد رکھنا، وہ کوئی بھی ہو جس نے اس پاکستان کے ساتھ کسی قسم کی بھی غداری کی ہے، تحریک لبیک پاکستان والے اس کے وجود کو قبول نہیں کریں گے، اس کے وجود کو قبول نہیں کریں گے۔ جس نے کہا یہ عارضی لائن ہے، اس کے وجود کو قبول نہیں کریں گے۔ جس نے کہا جناب ہم ایک ہی رحمان اور رام کو مانتے ہیں، اس کی وجود کو تحریک لبیک پاکستان والے اور یہ ملت قبول نہیں کرے گی، اس لیے کہ وہ جس سے اس وطن کی جیل تو نہ کاٹی گئی اور بھاگ کر لندن جا کر بیٹھ گیا، جس کو لندن کے ایسی راس آئے ہوں، اسے ملت کے درد کا کیا پتا، اسے قوم کے درد کا کیا پتا، اس کو کیا پتا کہ یہاں بیٹیاں غربت کی وجہ سے تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے کاٹی جا رہی ہیں، ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے نہیں۔ تم نے اس ملک کے عوام اور قوم کو اس حد تک لے جایا ہے کہ سارے دیکھ کر کہتے ہیں کہ یار یہ تم نے پاکستان حاصل کیا، یہ تم نے نعرہ لگایا، یہ تم نے اپنے وطن کے ساتھ کیا۔ میں ان سب کو کہتا ہوں ہم نے اپنے وطن کے ساتھ کچھ نہیں کیا، ہم نے لاشیں اٹھائیں، بھائی زخمی کروائے، بچے اپنی بچیاں جیلوں میں بھجوائیں، جناب گھروں کی چادر اور دیواری کی پامالی کی، لیکن اپنے پاکستان کے خلاف ایک حرف نہیں بولا، ایک سوچا بھی نہیں، بلکہ یہ کہا کہ اوئے یہ پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارے بڑوں نے بنایا ہے۔ ابھی فی الحال یہ کچھ جناب وہ چند ناہنجاروں اور غداروں کے ہاتھ میں ہے، لیکن یہ یاد رکھنا وہ کہہ گئے ہیں نا کہ منزلیں عشق کی آسان ہوئی چلتے چلتے۔ آپ کو اس لیے زیادہ چلاتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے، اور جب آپ کے ہاتھ کوئی چیز آئے، اس حکومت کی یا اس جناب ریاست کی کوئی ذمہ داری آئے، تو آپ کو احساس ہو کہ ہم کیسے چلتے چلتے اس منزل تک پہنچے ہیں، آپ کو اس چیز کا احساس رہے کہ ہم نے کتنی مشکلوں سے جا کر وہ چیز حاصل کی ہے۔ ان کو کیا پرواہ ہو ان کے کون سے بچے لٹے ہیں، ان کے کون سے قافلے لٹے ہیں، ان کو کیا پرواہ ہو، خاندان تو ہمارے کٹے تھے اور جناب ٹرینیں تو بھر کر ہمارے سروں کی آئی تھی، یہ تو آئے اور امریکہ نواز بیٹھ کر آ کر کوئی برطانیہ نواز، کوئی امریکہ نواز، کوئی انگلستان نواز، کوئی فرانس نواز، وہ آ کر ہمارے پر حکمران بن گئے۔ یہ درد تو ہمیں ہے نا، یہ درد کو مزید بڑھانے کے لیے منزل عشق کی آسان ہوئی چلتے چلتے، منزل عشق کی آسان ہوئی چلتے چلتے، اور چمکا تیرا نقش کفے پا آخر شب۔
اور چمکا تیرا نقشے کفے پا آخر شب. اور یہ یاد رکھنا منزلیں انہیں کو ملتی ہیں جو موسم کے اور گرمی اور سردی کا اور جو خزاں بہار کا انتظار نہیں کرتے، جو موسم کی سختی اور جناب گرمی کا نہ کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں، نہ موسم کی سختی اور گرمی کو جناب کو جانتے ہیں، ان کے لیے کہتا ہے شاعر کے سردی اور گرمی کے عذر نہیں چلتے، سردی اور گرمی کے عذر نہیں چلتے، سردی اور گرمی کے عذر نہیں چلتے، موسم دیکھ کے صاحب عشق نہیں ہوتا.